من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وقال الله تعالى في موضع آخر واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب سامعین محترم بزرگان من مؤسس ماں اور بہنوں ہر قسم کی حمد و ثنا
اللہ خالق کائنات، مالک العلام، ذوالجلال والاکرام کے لیے ہے جس نے رات کو ہمارے لیے آرام کا ذریعہ، دن کو ہمارے لیے ذریعہ معاش بنایا، اس زمین کو اپنی جگہ پر برقرار رکھنے کے لیے پہاڑوں سے کیلوں کا کام لیا، اس کائنات کو روشن کرنے کے لیے سورج کو چمکتا ہوا چراغ بنایا، بے شمار احسانات و انعامات کے باوجود سب سے بڑا احسان جس پر اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کریں وہ کم ہے کہ اس نے مجھے اور آپ کو مسلمان پیدا کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے قبولیت کی گھڑی میں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پکا اور سچا مسلمان بنائے، اور جو ایک مسلمان سے ہمارا دین تقاضا کرتا ہے، ڈیمانڈ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں ان شرائط کو، اس ڈیمانڈ کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ درود و سلام خاتم الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، اللہ کی رحمتیں نازل ہوں اللہ کے نیک بندوں پر، اس کی نیک بندیوں پر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مستقبل کے حالات سے اپنی امت کو آگاہ کیا، بہت ساری احادیث ہیں اس حوالے سے کہ جس کے اندر خوشخبریاں بھی ہیں اور جس کے اندر اللہ تعالی کے وعدوں کا بھی ذکر ہے، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے بارے میں پیشن گوئی کی، امت مسلمہ کے بارے میں پیشن گوئی کی، آنے والے حالات ہوں گے ان حالات کے اندر میری امت کا کیا حال ہوگا، میری امت کا خون کس طریقے سے بہایا جائے گا، میری امت کا خون وہ خون کہ میری امت کے ایک فرد کا خون بہانا بیت اللہ کی حرمت سے بھی بڑھ کر ہے، اس کی تعظیم ہے، اس کا وقار ہے، اس کی اہمیت ہے، لیکن ایک وقت ایسا آئے گا یہ خون پانی کی طرح بہا دیا جائے گا اور امت مسلمہ ان کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی، اور ان کے سامنے گاجر منی کی طرح بچوں سے لے کر عورتوں تک، عورتوں سے لے کے بوڑھوں تک، بوڑھوں سے لے کے جوان تک، اسکولوں سے لے کے مساجد تک، مساجد سے لے کے ہاسپٹل تک، ہاسپٹل سے لے کر اللہ کے گھروں تک، جہاں ہمارے دین کی یہ تعلیم ہے کہ عورتوں پر جنگ کی حالت میں ہاتھ نہیں اٹھانا، بچوں پر ہاتھ نہیں اٹھانا، لیکن وہی جنہوں نے تعلیم دی اس امت کی حالت، کچھ لوگوں کی حالت، اس دور کے لوگوں کی حالت کیا ہو جائے گی کہ اگر اس کے لیے کوئی آواز اٹھائے گا، جھنڈے لے کے نکلے گا، روڈوں کو بلاک کرے گا، احتجاجی طور پر نعرے لگائے گا، لیکن ہوگا کیا؟ وہ معاشرے کا سب سے بڑا دہشت گرد کہلائے گا، یا پھر اسے دنیا سے ہی ختم کر دیا جائے گا، اینکر کی صورت میں ہو، علماء کی صورت میں ہو، سیاستدانوں کی صورت میں ہو، سیاستدان بھی اسے قبول کریں گے جو ان کی آواز کے اندر، ان کی زبان لوگوں کے سامنے بولے گا۔ سولی پر اسے لٹکایا جائے گا، اس کے خون کی کوئی حیثیت نہیں، دہشت گرد تصور کرتے ہوئے
اسے صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے گا. اور اگر اس دور کو دیکھنا چاہتے ہیں ماضی قریب میں، پاسٹ میں، آپ کے ملک میں ایران کا صدر آتا ہے، لوگوں نے گرین قالین کیا ہے، ریڈ قالین کیا ہے، جو کچھ کر سکتے تھے بچھا دیے گئے، پروٹوکول دیا گیا، موسٹ ویلکم کہا گیا، خوش آمدید کہا گیا. لیکن آپ اندازہ کر لیجیے پوری دنیا جو ہے کفار ایک ہو جاتے ہیں، تحسبہم جمیعا وقلوبہم شتا. حالانکہ مسلمان سوچتا ہے کہ کفار ایک پلیٹ فارم پر جمع ہے، لیکن آپ کو ان کے دلوں کی کیفیت کا پتہ نہیں کہ کتنے بزدل ہیں، بس مسلمانوں کے خلاف ایک ہوتے ہیں، ورنہ ان کے دل جدا جدا ہے. وہ ہماری ایک ایک رگ سے اللہ کی قسم واقف ہو چکے ہیں، ہمارے ایک ایک نوجوان سے واقف ہیں ان کا ٹیلنٹ کیا ہے اور ان کے کون سے نوجوان ہمارے کام آ سکتے ہیں. ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے، پروفیسر ہے، آئی ٹی آفیسر ہے، جہاں جہاں بھی کوئی انہیں ٹیلنٹ نظر آتا ہے، بہترین قسم کا شخص نظر آتا ہے، فوری ڈیمانڈ کرتے ہیں، پک کرتے ہیں. اگر ہمارے ملک میں نہیں بھی آ سکتے، ہم آپ کو اتنی آفر کرتے ہیں، سہولت دیتے ہیں کہ آپ اپنے گھر میں بیٹھ جاؤ، آپ کے والدین آپ کے سامنے ہیں، بس آپ ہماری کمپنی کے لیے کام کرو اور کام لے رہے ہیں. بچہ ہمارا، بیٹا ہمارا، نوجوان ہمارا، سرمایہ ہمارا، ملک اس کا یہی ہے. ایک آزاد ملک کے اندر رہتے ہوئے بھی کفاروں کی غلامی کرنے پر مجبور ہے. ہم خوش ہیں، ہم خوش ہیں اللہ کی قسم. مجھے اور کیا چاہیے، میں گھر بیٹھا ہوا ہوں، میں نوکری کر رہا ہوں. نوکری کرنا کوئی برا نہیں، لیکن مقصد یہ ہے کہ وہ ہماری رگ رگ سے واقف ہے، اور ہم جاننے کے باوجود، قرآن و سنت کی توحید کی دولت ہونے کے باوجود، اللہ کی قسم ہم سے بڑا کوئی محتاج نہیں، ہم سے بڑا کوئی مفلس نہیں، ہم سے بڑا کوئی غلام نہیں، ہم سے بڑا کوئی لاچار بے قرار نہیں، ہم سے بڑھ کر کوئی مجبور نہیں ہے. آواز اٹھاؤ گے دہشت گردی کے نام پر دبا دی جائے گی، وہ نسولی پر لٹکا دیا جائے گا، صفائی ہستی پر تمہارا نام نہیں رہے گا. اور آج اس دور کو دیکھ لیجیے، پھر اسی طرف آتا ہوں، ایران کا صدر آیا ہے، واپس چلا گیا ہے، میرے خیال میں ابھی وہ پہنچا نہیں ہے، فلسطین پر دوبارہ حملہ ہوتا ہے، کتنے بچوں کو، معصوم بچوں کو شہید کر دیا گیا، لقمہ اجل بنا دیا گیا، کتنی مساجد کو شہید کر دیا گیا، کتنے ہاسپٹل، کتنے ڈاکٹرز جو مسیحے کا کردار ادا کرتے ہیں، ان کا نام و نشان مٹا کے رکھ دیا گیا. اصل وجہ کیا ہے؟ وجہ صرف یہ ہے کہ ہمیں اپنی طاقت پر ناز نہیں ہے، اور جس وقت مسلمانوں کو اپنی طاقت پر ناز تھا نا، تو پھر قرآن نے کہا ہے، رب نے تصدیق کی ہے کہ کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرۃ باذن اللہ، کہ ایک چھوٹی سی جماعت ہے جس کے پاس سواریاں بھی پوری نہیں، جس کے پاس ہتھیار بھی پورے نہیں ہے، سواری کو استعمال کر رہے ہیں، کس انداز میں ایک چڑھتا ہے، ایک اترتا ہے، ایک اوپر جاتا ہے، ایک نیچے آتا ہے، پاؤں میں پہننے کے لیے جوتے نہیں ہے، جنگ کے لیے ظاہری اسباب نہیں ہے، لیکن رب کی ذات پر بھروسہ ایسا تھا، وعلی اللہ فلیتوکل المتوکل، رب کی ذات پر بھروسہ ایسا تھا کہ 313 کی تعداد ان لوگوں پر غالب آتی ہے جن کے پاس اسلحہ بھی ہے، گھوڑے بھی ہیں، اونٹ بھی ہیں، تعداد بھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن ایمان نہیں تھا.
اس وقت 313 کے پاس سب سے بڑی قوت، ایٹمی طاقت ان کا ایمان تھا، جن کے پاس تعداد زیادہ تھی، جن کے پاس سواریاں تھی، اسلحہ تھا، وہ ایمان کی طاقت سے خالی تھے. اللہ نے وعدہ کیا، پھر کیا کہا؟ وَإِن مِّنكُمْ، پھر اللہ تعالی نے کہا، اللہ اکبر، سورہ انفال پڑھی ہے، کہیں بات بہت آگے نہ نکل جائے. پھر اللہ تعالی فرشتوں کی جماعت کو بھیج رہا ہے، کہیں 3000 کہیں 5000، غور تو کریں. اللہ تعالیٰ خوشخبریاں دینے کے ساتھ ساتھ پھر کہتا ہے کہ وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، اگر 3000 کی تعداد ہے، 5000 کی تعداد ہے، سمجھ لینا کہ یہ صرف وَلِتَطْمَئِنَّ بِهِ قُلُوبُكُمْ، مقصد صرف یہ ہے کہ تمہارے دلوں کو اطمینان دینا ہے. بچے کے سامنے کتنی ہی مائیں آ جائیں، بچہ خوش نہیں ہوتا ہے. اس کی ماں سامنے نظر آ جائے، کسی حالت میں نظر آ جائے، بچہ وہیں جا کے چمڑتا ہے کہ میری ماں بھی یہاں پر موجود ہے، میرا باپ بھی یہاں پر موجود ہے. جب فرشتوں کی تعداد، ایک فرشتہ قوم لوط کی پوری بستی کو زمین سے اٹھاتا ہے، آسمانوں تک لے جاتا ہے، وہاں سے زیر و زبر کرتا ہے، نیچے والے حصے کو اوپر، اوپر والے کو نیچے دے مارتا ہے، زمین پر پڑکتا ہے. وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ فَجَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا، ہم نے نیچے کا حصہ اوپر، اوپر کا حصہ نیچے کر دیا ہے، پتھروں کی بارش کی ہے. ایک فرشتے کی طاقت اللہ تعالیٰ نے بتلا دی، ایک فرشتہ پوری بستی کو اٹھا سکتا ہے. اگر فرشتوں کے ذریعے سے تمہیں طاقت دینی ہوتی اور تمہیں فتح دینی ہوتی تو اتنے فرشتے بھیجنے کی ضرورت نہیں تھی. وَلِتَطْمَئِنَّ بِهِ قُلُوبُكُمْ، یہ تو صرف تمہارے دلوں کے اطمینان کے لیے بھیجا ہے. وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، اصل پاور، اصل طاقت، اصل مدد تو اللہ کی طرف سے ہے. پوری دنیا، اللہ کی ساری مخلوق جمع ہو جائے، ساری مخلوق، اور اللہ کی پاور نہ ہو، طاقت نہ ہو، مدد نہ ہو، تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اور پھر جہاں پر، جس کو ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان کہتے ہیں، یقین جانیے جب یہاں پر کہیں کہیں پر ان کے ٹھکانے بنے ہوئے ہیں، وہاں پر کبھی پتلے بنا کر، اور اب تو کتنا آزاد ہو چکے ہیں، روڈوں پر نکل کر تبرہ بازی کی گئی، شان میں گستاخی کی گئی، کون ہے اللہ کے نبی کے دامات؟ کبھی غور کیا کون سے دامات؟ کہیں سسر ہے، کہیں داماد ہے. چاروں خلیفوں کے رشتے میرے نبی کے ساتھ جوڑ کر تو دیکھیں، یہاں میرے رشتے داری کو گالی پڑ جائے، میں اللہ کی قسم مارنے کے لیے تیار ہو جاتا ہوں. ارے میرے نبی سے بڑھ کر رشتہ کس کا ہو سکتا ہے؟ ابو بکر کا رشتہ اللہ کے نبی کے ساتھ کیا ہے؟ ذرا غور کریں، بیٹی کون سی ہے جو کمواری ہے؟ میرے نبی کی بیوی پر، میری اور آپ کی ماں پر تبرہ بازی کی جائے، میرے نبی کے سسر پر تبرہ بازی کی جائے، میرے نبی کے داماد پر تبرہ بازی کی جائے. عمر فاروق کا رشتہ کیا ہے؟ میرے نبی کے ساتھ رشتہ جوڑ کر دیکھیے، کہیں پر صرف عمر فاروق کی بیٹی ہے حفصہ، ایک صحابیہ. جب میرے نبی سے رشتہ جڑتا ہے تو میری اور آپ کی ماں حفصہ بن جاتی ہے. ایک ہے عمر فاروق، صحابی رسول، مسلمانوں کے خلیفہ ثانی. جب اپنی بیٹی کو اللہ کے نبی کے حوالے کرتے ہیں تو میرے نبی کے سسر بن جاتے ہیں. آگے چلیے، عثمان غنی کتنے عظیم کہ میرے نبی اپنے لخت جگر ان کے حوالے کرتے ہیں. علی رضی اللہ تعالی، میں رشتے گنوا رہا اور ہم ایسے لوگوں سے خوش ہو کر، ہماری سوچ کیا ہے؟ اللہ کی قسم، ایران نے حملہ کیا ہے، نہ جانے حملہ کیا ہے یا حملے کے لیے پاکستان کے لیے تیاری کی گئی ہے. کس طریقے سے اپنا دوست بنا سکتے ہو؟ کس طریقے سے؟ اللہ کی قسم، اپنی پہچان خود بنائیے، کس
کسی کے کندھوں پر بندوق رکھنے کی رکھ کر چلانے کی عادت کو چھوڑ دیجیے. جو میرے نبی کے صحابہ کے دوست نہیں ہو سکے, جو نبی کے سسر کے, جو نبی کے داماد کے دوست نہیں ہو سکے, ارے وہ تمہارے دوست بنیں گے اللہ کی قسم. اور جن کو تم اپنا سمجھ رہے ہو, ممکن ہے کہ اللہ کی قسم یہ ہمارے ہی گریبانوں پر ہاتھ ڈالے. نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے مسلمانوں, داستان نہ رہے گی تمہاری داستانوں میں. اپنی ہی مٹی پہ چلنے کا سلیقہ سیکھو, سنگ مرمر پہ چلو گے تو پھسل جاؤ گے. کہنے کا مقصد یہ, اپنی پہچان بنائیے. اور آپ کی پہچان کس نے دی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دی. 1400 سال پہلے آپ کی پہچان کروائی, مسلمانوں کے ایمان کی قوت کو واضح کیا. میرے نبی نے فرمایا, میں 1 مہینے کی مسافت پر ہوتا ہوں, دشمن اتنا دور ہے. اس دور کی بات ہے, لیکن آج کے دور میں 1 مہینے میں ایک شخص پوری دنیا کو گھوم سکتا ہے. ٹیکنالوجی کا دور, اصلے کا دور, جدید دور ہے. اس وقت کہا کہ میں دشمن سے 1 مہینے کی مسافت پر ہوتا ہوں, لیکن اتنا دور ہونے کے باوجود 1 میل نہیں کہا ہے. میرا نام سن کر دشمن اسی وقت سے کانپنے لگ جاتا ہے. لیکن آج اس کے برعکس دیکھ لیجیے. اللہ کی قسم, میں حالات حاضرہ پر تھوڑا سا تبصرہ کر رہا ہوں, اس حدیث کی طرف نہیں آیا جہاں پر مسلمانوں کی زب و حالی کا, مسلمانوں کی بے قراری کا, مسلمانوں کی بے حسی کا میرے نبی نے ذکر کیا ہے. آج اس کے برعکس ہے. کیسا برعکس ہے جانتے ہو؟ یہاں سے ایک بیان کر دیجئے, آپ کی حکومت تبدیل ہو جاتی ہے. ایک بیان خلاف دے دیجئے, ارے کافر اللہ کی قسم یہ ڈرتے ہوئے بیان دیتا ہے, ہم سمجھ ہی نہیں رہے. آپ سمجھ ہی نہیں رہے, ایک بیان دیتے ہو. ان کا وزیر خارجہ کیا, وزیر داخلہ کیا, اتنی دنیا اس کے زیر تسلط ہے, قرض اس سے لے رہی ہے, لیکن فکر انہیں مسلمانوں کی ہے. وہی فکر ہے آج. جب اندرا گاندھی کے سامنے کسی نے کہا نا کہ مسلمانوں کی تعداد جو ہے وہ بڑھتی چلے جا رہی ہے, ٹینشن ہو رہی ہے, تعداد بڑھ رہی ہے, کہا بڑھنے دو, بڑھنے دو, بس کوشش کرنا کہیں یہ 313 نہ ہو. بس جب 313 ہو گئے, پھر اللہ کا وہ وعدہ ہے, وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات. اللہ تعالیٰ نے ان سے, ان لوگوں سے وعدہ کیا. پڑھیے کون سا پارا, 18ویں پارے کو پڑھیے, میں صرف اشارہ دے رہا ہوں. حفاظ بھی موجود ہیں, علماء بھی موجود ہیں, سوال کیجیے گا. ارے کبھی قرآن پاک کو کھول کر تو دیکھیے. کبھی دشمن کانپتا تھا, آج مسلمان کانپ رہا ہے. مسلمان کے کانپنے کی وجہ ایمان پر بھروسہ نہیں, اپنی طاقت پر بھروسہ نہیں, اپنی فوج پر بھروسہ نہیں ہے, اپنے جوانوں پر بھروسہ نہیں ہے, اپنی آزادی پر بھروسہ نہیں ہے, قرآن و سنت پر بھروسہ نہیں ہے. اتنا کماتے نہیں ہیں جتنا قرض کی صورت میں ہم باہر بھیج رہے ہیں. کس کس بات پر میں آپ کے سامنے گفتگو کروں؟ یہ مسلمانوں کی حالت ہے. سود خوری کا بازار اللہ کی قسم گرم ہو چکا. کسی کو کہہ دو کہ اس شخص نے اپنی ماں کے ساتھ یہ عمل کیا ہے, اس کو معاشرے میں سب سے لانتی, ملعون, نہ جانے کن کن الفاظ کے ساتھ پکارا جاتا ہے. ارے یہ عمل جو کسی نے تمہیں بتلایا ہے, اس نے ماں سے زنا کیا ہے, تم تو ہر روز کر رہے ہو. ہماری غیرتوں پہ جنازے نکل چکے ہیں. دل ہم بن یا کلو رجل وهو يعلم. ایک شخص سود کا 1 درہم استعمال کرتا ہے, 1 درہم کھاتا ہے. فرمایا 1 درہم نہیں کھایا, اس سے بڑھ کر اگر 36 دفعہ
لیتا تو پھر بھی اس سود کی جو حرمت ہے اس سے کم تھی. 36 دفعہ زنا. سود کا ایک درہم اس کا استعمال اندازہ کر لیجیے. عبداللہ بن عمر کہا کرتے تھے من اشترى ثوبا, جس شخص نے صرف ایک کپڑا خریدا, کتنے کا؟ 10 درہم کا ایک کپڑا خریدا اور اس میں ایک درہم حرام کا ہے, سود کا ہے, اور 9 درہم حلال کے ہیں. فرمایا 40 دن تک اس شخص کی نماز قبول نہیں ہوتی ہے. ارے نہ مانو, قرآن پاک کو تو دیکھ لیجیے. کبھی قحط سالی کے لیے دعائیں کروائی جا رہے, ملک کے حالات درست ہو جائیں, دشمنوں کو اپنے پاس بلاؤ گے, صحابہ کے دشمنوں کو بلاؤ گے, تو کیا سوچتے ہو تمہارے دوست بنیں گے جو میرے نبی کے قریبی ساتھیوں کے, جب میری اور ماں آپ کی ماں پر تبرہ بازی کرے اللہ کی قسم, جب وہ ان کے نہیں بنے ہیں تو بالاولا ہمارے تو تصور بھی نہیں کرنا. ان سے کوئی رسپانس کی طاقت مت رکھنا, سوچ مت رکھنا کہ یہ تمہارے بن جائیں گے. یہ کسی کے کہنے پر آتے ہیں اور پل رہے ہیں, انہیں پالا بھی جا رہا ہے. اندازے بیا اگرچہ اتنا شوق نہیں, شاید کہ اتر جائے تمہارے دل میں میری بات. غور کرنا ان باتوں پر, کبھی یاد کرو گے آج ہم کہاں پر اللہ کی قسم چلے گئے. اندازہ کر لیجئے. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَأْكُلُوا الرِّبَا, يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَذَرُوا مَا بَقِيَ مِنَ الرِّبَا إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. اگر مومن ہو تو سود کو چھوڑ دو, مومن ہو تو چھوڑ دو. یہ تمہارا شیوا نہیں, تمہارا کردار نہیں, تمہارا کریکٹر نہیں, تمہاری تجارت نہیں ہے, تمہارا کاروبار نہیں ہے. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ. اگر یہ آفر قبول نہیں ہے تو پھر سمجھ لو کہ تم دنیا پر چل تو رہے ہو, مسلمان تو اپنے آپ کو کہتے ہو, تمہاری جنگ اللہ کے ساتھ ہو چکی ہے. جس کی جنگ اللہ کے ساتھ ہو جائے, وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ, پھر اس تیرے رب کے لشکروں کو تیرے رب کے سوا کوئی نہیں جانتا. پھر اللہ تعالیٰ کس طریقے سے مسلمانوں کو ذلیل و خوار کرتا ہے. ایک مسلمان کو اپنے بھائی ہی کا دشمن بنا رہا ہے, پھر ایک دوسرے کو سیاست کے نام پر کفر کے فتوے دیے جاتے ہیں, غداری کے فتوے دیے جاتے ہیں. قرآن پڑھنا آئے کہ نہ آئے, وہاں پر نماز پڑھے کہ نہ پڑھے, یقین جانیے بس جماعت کو چھوڑنے پر کفر کے فتوے ہیں. نہ جانے کس کس طریقے سے مسلمانوں پر حملے ہو رہے ہیں کہ ان کو آپس میں لڑا دو, ان کے کلچر کو تبدیل کر دو, ان کے دین کو تبدیل کر دو, ان کی صفوں کے اندر انتشار پیدا کر دو. ہمیں اور کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آج کا مسلمان انڈین ایکٹر بننے پر, فنکار بننے پر, ان جیسا لباس پہننے پر فخر کرتا ہے. اس کا اپنا لباس اتنا خوبصورت ہے, اسے جو ہے وہ شرم محسوس ہوتی ہے. میری مائیں, میری بہنیں, میری بیٹیاں اور جو چھوٹی ہیں, ہم اپنے ہاتھوں سے انہیں ہندو بنا رہے ہیں, لیکن وہ فخر سے کہتا ہے تو فلاں ایکٹر لگتی ہے. لیکن اگر میں کہہ دوں نا کہ تو ہندو ہے, میرے سے آنکھیں پھیر لی جائیں گی. آج اللہ کی قسم جس میڈیا میں گھسے ہوئے ہو نا دین کے نام پر, اور اسی نے ہمیں برباد کر کے رکھ دیا ہے. وہ میسج کے لیے تو ایک ہاتھ لگتا ہے ہلکا سا, وہ تو ہزاروں کو چلا گیا. کہ کبھی آپ نے غور کیا, اس کے بعد میں مسجد میں لیٹا ہوں اللہ کی قسم میرا موبائل کھل جاتا ہے. میں اکثر یہ کہہ رہا ہوں, جس قدر آپ کی پاور ہے, طاقت ہے, کوشش ہے, محنت ہے, اپنی اولاد سے اس موبائل کو چھڑا لیجئے. اور یہ بھی کہتا ہوں یہ چھوٹنے والا نہیں ہے, یہ ایسی لگی ہے کہ چھوٹتی نہیں ہے, اور یہ ایسا لگا ہے کہ چھوڑتا نہیں ہے, اور اس نے قبر تک نہیں چھوڑنا. ماں کو, بیوی کو, شوہر کو, بیٹی کو, اولاد کو, یہ چھوٹنے والا نہیں ہے, قبر تک ساتھ ہے. لیکن جتنا چھڑا سکتے ہو وہ چھڑا لیجیے. ارے مساجد محفوظ نہیں اللہ کی قسم. آپ دیکھ لیجئے, میں آپ کو نظارہ کروا دیتا ہوں.
آئے ہیں بوس سے اجازت لے کر, سیٹ سے اجازت لے کر, مالک سے اجازت لے کر ہم نماز پڑھتے ہیں رحمانیہ میں. ہاں آدھا گھنٹہ تھوڑا رہا, کوئی بات نہیں, آپ آرام کریں, سیٹ کا دل بھی نرم ہے, مسلمان ہے. لیکن یہاں لیٹنا کم ہے, موبائل یہاں بھی کھلا ہوا ہے, اور جب نیٹ کھولو گے تو اس وقت میں کیا آپ کے سامنے ساری فرشتوں کی تصویریں آئیں گی؟ قرآن و حدیث سامنے آئے گا؟ آپ کسی اسلامک ویب سائٹ کو کھول لیجئے, یقین جانئے وہاں پر بھی یہی حملہ ہے. میں تھوڑا آگے نکل گیا, سمجھانا چاہتا ہوں, غور کرنے کی ضرورت ہے جتنا اپنے آپ کو بچا سکتے ہو. میں منبر رسول پر کھڑا ہوں, میں اپنی بات بھی یہی کرتا ہوں, لیکن کوشش کریں جتنا بچا سکے, ورنہ آپ کی اولاد اللہ کی قسم آپ کی باغی بنے گی. اب آئیے اس حدیث کی طرف جس کے لیے مجھے اتنی تمہید باندھنی پڑی, کہ وجہ کیا ہے کہ ایمان ایمان نہیں رہا, ماں ماں نہیں رہی, بیٹا بیٹا نہیں رہا, اولاد اولاد نہیں رہی ہے. قرآن و سنت کا دعویٰ کرنے والے قرآن و سنت پر عمل نہیں کر رہے ہیں, نمازوں کی حفاظت نہیں, جمعے کی حفاظت نہیں. میں منبر رسول پر کھڑا ہوا, خطبہ شروع ہو گیا, پہلا حال بک نہیں ہے تو اوپر والے حال کی کیا حالت ہوگی؟ کبھی غور کیا؟ یہ حال بک نہیں ہے, فرشتے کھڑے ہوتے ہیں, خطیب خطبہ شروع کرتے ہیں, رجسٹر کو لپیٹ لیتے ہیں. کبھی غور کیا؟ میں نماز پڑھنے گیا تھا, پتہ نہیں کون سی نماز پڑھی, نماز پڑھنے گیا تھا, خطبہ شروع ہوا, پہلا حال پر نہیں ہے, بک نہیں ہے, صفے خالی ہے. اوپر کی کیا حالت ہے؟ جب اوپر کی یہ حالت ہے, اس سے اوپر کی کیا حالت ہوگی جب رب کے پاس جائیں گے؟ اللہ اکبر. اور بات کیا ہوتی ہے, میں نے ایک بات پڑھی, محلے کی مسجد میں نماز تو پڑھ نہیں سکتا, مدینے میں مرنے کی باتیں کرتا ہے. محلے کی مسجد شکوہ کر رہی ہے اللہ کی قسم, مسجد محلے کی ہے, سناٹا چھایا ہوا ہے, ایسا جیسے کرفیو کا عالم ہے, خصوصاً فجر کی نماز. وہ کون سی نماز ہے کہ جس نماز کے اندر ہماری رکعت نہیں نکلتی ہے؟ ارے سات دن کے بعد ایک جمعہ پڑھنا ہے, یہ حالت ہے. بڑی پیاری بات ہے, یاد رکھ لینا, محلے کی مسجد آباد نہیں, محلے کی مسجد میں نماز نہیں پڑھتا, قریب کا پڑوسی ہے لیکن مدینے میں مرنے کی باتیں کرتا ہے. اللہ مدینے لے جا, وہاں جا کے کیا کرے گا؟ لاکھوں حج کر لو, نماز ایک نہیں ہے. اللہ اکبر. آئیے جس کی طرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا ہے, صرف ترجمہ کر سکوں کوشش کروں گا کہ اپنے ٹائم پر اپنی بات کو ختم کروں. اور یہ بھی سیاست ہے, یہاں 25 ہیں, وہاں پر 30 ہیں, یعنی خطیب کی کتنی فکر ہے یقین جانی, یہ 5 منٹ اوپر نہ جائے. ہم 10 منٹ کی نماز نہ پڑھیں خیر ہے, ہر روز 3 رکعت نکل جائیں کوئی حرج نہیں, ہر روز پیچھے اپنی دوسری نماز پڑھائیں کوئی حرج نہیں ہے. یہ تو شکر ہے ہم کھڑے نہیں ہوتے, اور مساجد کے اندر امام صاحب کو گھڑیاں دکھاتے ہیں, تیری جرت کیسی اتنے آگے نکل گئے. اور میں اسی چیز کا قائل ہوں کہ اللہ کی قسم وقت پر بات ختم کی جائے. اور 12 سال ایک مسجد میں جمعہ پڑھایا, 1 بجے اذان ہوتی تھی, ہم 30 پہ نیچے آ جاتے تھے, لیکن یہ رویہ اچھا نہیں ہے. مولوی صاحب قیامت آ جائے گی اگر آپ 1 منٹ بھی اوپر گئے. یہ میں کہتا ہوں کہ یہاں سے تاخیر سے شروع کر دو, 1 بجے خطبہ شروع کر دو, وہ اچھا ہے. لیکن جو ہم یہ کہتے ہیں 40 تک لے کر جانا ہے, یہ کوئی شرعی لحاظ سے بھی غلط ہے. اس لیے کہ امام نے خطبہ شروع کر دیا, اس کے بعد آپ مسجد میں آتے ہو, آپ 20 پہ آؤ, 30 پہ آؤ, آپ جو ثواب ہے اس سے محروم ہو چکے. بس یہ ایک چھوٹا سا نسخہ بتلایا ہے, طریقہ بتایا ہے, اس کو اپنا لیجیے گا. میرے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حدیث کے راوی صوبان رضی اللہ تعالی عنہ ہے, اس کی جتنی تشریح سمجھنی ہے نا
کہ جتنا کچھ میں نے تمہید کے طور پر آپ کو شروع میں بتلا دیا ہے گویا اس حدیث کی وہی تشریح ہے. فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یوشک الامم ان تداعى علیکم کما تداعى, فرمایا ان قریب ایسا ہوگا کہ لوگ امتیں کفار ان کی جماعتیں تم پر ایسے ٹوٹنے کے لیے تیاری کریں گی, مسلمانوں پر حملہ کرنے کے لیے انہیں ختم کرنے کے لیے تیاری کریں گے جس طریقے سے پیالہ ایک ہو کھانے والے بہت سارے ہوں سارے اس پر ٹوٹ پڑے تو اسے کیا حاصل ہوگا, پیالے کی بھی شکل و صورت نظر نہیں آئے گی. جس طریقے سے دسترخوان پر کھانا کھانے والے ٹوٹ پڑتے ہیں اس طریقے سے ایک وقت آئے گا مسلمانوں, اللہ کے نبی صحابہ کرام کو کہہ رہے ہیں. اللہ اکبر, جب یہ بات کہی تو پھر فقال قائل, ایک کہنے والے نے کہا جب اتنی بڑی بات ہو گئی کہ ہماری یہ حیثیت ہو جائے گی, سوال کر لیا ان لوگوں نے, ہم کہتے ہیں میرے گھر میں بجلی آ جائے کافی ہے, محلے میں نہیں آ رہی کوئی حرج نہیں ہے, میں تو پیسے دے دیتا ہوں. جب تلک یہ کرتے رہو گے نا کبھی نظام کے اندر تبدیلی نہیں آ سکتی. اپنے آپ کو خوش نہ دیکھو, یہ فلسطین کے جو حالات ہیں نا جس کے لیے اللہ کی قسم ہمارے ہاتھ بھی نہیں اٹھتے, قنوت نازلہ بھی نہیں ہوتا ہے. ہم شاید اس وقت کا انتظار تو نہیں کر رہے جن کی تصویروں کو ہم دیکھ نہیں سکتے, اللہ کی قسم جن مساجد کو ہم دیکھ نہیں سکتے ہیں لیکن ایمان مضبوط ہے. وَمِن قِلَّةٍ نَحْنُ يَوْمَئِذٍ, اللہ کے نبی ہماری جب یہ حالت ہوگی مسلمانوں کی یہ حالت ہوگی, فکر کیا ہے کیا ہماری تعداد تھوڑی ہوگی اس لیے ہم پر حملے ہوں گے؟ ہاں کثرت پر ناز ہوتا ہے, کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ, مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. وہ تھے 313 لڑ رہے تھے, رب کی ذات پر بھروسہ تھا. کفار کو ایٹمی پلانٹ پر بھروسہ ہوتا ہے, ہمارے پاس ہے بھی ایمان کی قوت بھی ہے لیکن اللہ کی قسم پھر بھی کچھ نہیں کر سکتے. کیا ہماری تعداد تھوڑی ہوگی؟ فرمایا بل انتم کثیر, یہ ٹینشن نہ لے کہ تمہاری تعداد تھوڑی ہوگی, تمہاری تعداد اس وقت بہت ہو گئی. صحابہ کرام کا دور ہے تعداد تھوڑی تھی لیکن آج دیکھ لیجیے ہر چیز موجود ہے. تعداد ہم کراچی کی صحیح معنی میں آبادی کا اندازہ نہیں کر سکتے, ہو سکتا ہے ہو سکتا کیا یقین ہے اس وقت اتنی صحابہ کی تعداد نہیں تھی. یہی دور ہے. وَلَكِنَّكُمْ غُسَاءٌ كَغُسَاءِ السَّيْلِ, تعداد بہت ہوگی لیکن تمہاری حیثیت, تمہاری پرسنالٹی, تمہارا رول, تمہارا دبدبا, تمہاری حیثیت صرف ایسی ہوگی جیسے سیلاب کے پانی پر تنکوں کی حیثیت ہوتی ہے. بڑے بڑے درخت شدید, بڑے بڑے گھر, بڑی بڑی کشتیاں پانی کے سامنے بے بس ہوتی ہیں, تنکے کی کیا حیثیت ہے؟ تمہاری حیثیت سیلاب کے پانی پر جو تنکے کی حیثیت ہوتی ہے وہ تمہاری حیثیت ہوگی. تعداد زیادہ ہونے کے باوجود لیکن آگے اس کی کیا وجہ ہوگی تمہاری حیثیت اتنی کم ہوگی؟ فرمایا وَلَيَنزِعَنَّ اللَّهُ مِن صُدُورِ عَدُوِّكُمْ الْمَحَابَّةَ مِنْكُمْ, اس کی سب سے پہلی وجہ یہ ہوگی تمہاری بے حسی کی سب سے بڑی وجہ, تمہاری بے وقعاتی کی وجہ سب سے بڑی یہ ہوگی کہ تمہارے دلوں سے نہیں تمہارے دشمن کے دلوں سے, دشمنوں کے دلوں سے اللہ تمہارا روب ختم کر دے گا. ہزاروں میل کے فاصلے پر ہوگا لیکن اب تم ان سے ڈر رہے ہو گے, وہ نہیں ڈرے گا. آگئی بات, حیثیت کیا ہے, وجہ کیا ہے؟ دوسری وجہ, وَلَيَقْذِفَنَّ اللَّهُ فِي قُلُوبِكُمْ الْوَحْنَ, اللہ تمہارے اندر جو ہے نا وہن کو پیدا کر دے گا, تمہارے دلوں کے اندر وہن کی بیماری کو پیدا کر دے گا. پھر سوال کیا
عربی تھے جانتے تھے لیکن وہن کو نہیں سمجھے. فقال قائل, کہلے والے نے کہا, یا رسول اللہ وما الوہن, بس اتنا بتلا دیجیے وہن کسے کہتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کی, بات ختم ہوگی. حب الدنیا وکراہیت الموت, دنیا سے محبت ہو جائے گی, موت سے نفرت ہو جائے گی. موت تو وقت پر ہی آنی ہے لیکن دنیا سے اتنی محبت ہوگی کہ تم جو ہے وہ آخرت کو بھول جاؤ گے, نمازوں کو بھول جاؤ گے, مساجد کو بھول جاؤ گے, حقوق العباد کو بھول جاؤ گے, ماں باپ کے حقوق کو بھول جاؤ گے, بیوی کے حقوق کو بھول جاؤ گے. ڈالر کما لے, ریال کما لے, دولت کما لے, نمازوں کی پرواہ نہیں ہوگی. حب الدنیا وکراہیت الموت. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.